बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाजरीन, आज का प्रोग्राम इंतहाई अहम खबर के साथ शुरू करते हैं कि बेल्जियम ने बरतानिया के साथ अपने बॉर्डर जो हैं वो 31 दिसंबर 2020 तक के लिए सील कर दिए हैं। अब बरतानिया से ना तो कोई मुसाफिर फ़ज़ाई रास्ते से, ना ही ट्रेन से, ना ही शिप के रास्ते से बेल्जियम में दाखिल हो सकता है। हमने अपने गुज़श्ता प्रोग्राम में बताया था कि बेल्जियम हुकूमत ने ये फ़ैसला किया था कि हम अपने बॉर्डर 24 घंटे के लिए बरतानिया के साथ बंद कर रहे हैं। तो आज इनकी वफाकी काबीना का इंतहाई अहम इजलास हुआ, जिसमें बहुत ज़्यादा फ़ैसले किए गए कि अब क्या करना चाहिए। तो उन्होंने ये फ़ैसला किया था कि 31 दिसंबर तक बरतानिया के साथ अपने बॉर्डर को सील कर देते हैं, और साथ ही उन्होंने जो 24 घंटे की शर्त रखी थी उसको मज़ीद एक्सटेंड कर दिया है। अब ये मंगल के रोज़ तक जारी रहेगा। 23 तारीख से हर बेल्जियम के शहरी को इजाज़त है कि वो बरतानिया से वापस आ सकता है, लेकिन उनके लिए वही कानून लागू होगा जो तमाम मुसाफिरों के लिए इन्होंने रखा हुआ था कि सबसे पहले उनको अपना पैसेंजर लोकेटर फॉर्म जो है वो ऑनलाइन फ़िल करें, उसका पीडीएफ की शक्ल में इनको ईमेल कर दें, वो लाज़मी है। और जब वो यहाँ पर आएंगे बेल्जियम के शहरी, तो उन पर यह भी है कि 7 दिन के लिए करंतना में रहना पड़ेगा उनको। यूरोप के बहुत से ममालिक पहले ही, जिनमें जर्मनी, हॉलैंड, फ्रांस, तुर्की, इटली वगैरह ये शामिल हैं, उन्होंने बॉर्डर बंद कर दिए थे बरतानिया के साथ, और बरतानिया के किसी भी मुसाफिर को लेने से इनकार कर दिया था। तो उसकी वजह यही बनी थी कि बरतानिया में, क्योंकि इन दिनों एक कोरोना वायरस की नई शक्ल एक सामने आ गई है, जिसने बहुत ज़्यादा अफेक्ट किया है वहाँ के लोगों को। इससे बहुत ज़्यादा लोग मुतासर हुए हैं। तो जिसकी वजह से ये जो ममालिक थे, इनमें पहले ही कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा मसले मसाइल थे, तो अब ये ज़्यादा खौफज़दा हो गए हैं कि ये एक नया वायरस है, उसका मुकाबला कैसे करेंगे। तो उसके लिए इन्होंने यही फ़ैसला किया है कि फ़िलहाल बरतानिया के साथ अपने जो बॉर्डर हैं वो बंद कर दिए इन्होंने। अब बेल्जियम ने तो 31 दिसंबर तक किए हैं, लेकिन दूसरे ममालिक अब कितने दिनों के लिए या कितने हफ्तों के लिए बरतानिया के साथ अपने राब्ते मुअत्तल करते हैं। अब इसके बारे में अगर हमें जब मालूमात मिलेगी तो हम ज़रूर वो भी शेयर कर देंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल यही खबर है कि बेल्जियम ने 31 दिसंबर तक कर दिए हैं। लेकिन 1 जनवरी से तमाम मुसाफिर जो हैं, जो यहाँ के रहायशी नहीं हैं, वो आ सकते हैं, लेकिन उन पर वही कवानीन लागू हैं। सबसे पहले उन्होंने अपना पैसेंजर लोकेटर फॉर्म जो है वो फिल करना लाजमी है, और जो भी ज़मीनी रास्ते से आता है या फ़ज़ाई रास्ते से आता है या समंदर के रास्ते से आता है, उसके पास लेटेस्ट कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट उसके पास मौजूद होनी चाहिए। क्योंकि यहाँ की हुकूमत ने पहले ही नेशनल जो पुलिस है उसकी ड्यूटी लगाई हुई है सरहदों पर, कि वो हर आने जाने वाले को चेक लाजमी करते हैं कि उसके पास कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट है कि नहीं है। अगर आपके पास ना हुई और आप बेल्जियम के बॉर्डर पर आते हैं, तो आपको यहाँ अंदर आने की इजाज़त बिल्कुल नहीं मिलेगी, आपको वहाँ से ही वापस भेज दिया जाएगा। तो इसलिए बेहतर है कि आप अपनी रिपोर्ट, कहीं भी आप जाएँगे, मुझे लगता है कि हर यूरोप के मुल्क ने ये लाज़मी कर दिया है, आप कहीं भी जाते हैं तो आपके पास रिपोर्ट लाज़मी होनी चाहिए। अब बरतानिया में जो सूरत हाल है, उनके वज़ीर सेहत का भी यही कहना था कि ये उनसे सँभालना मुश्किल हो रहा है, जो नई एक लहर आ गई है, नया कोरोना वायरस आ गया है। तो कल की रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया में जो मुस्बत नतीजे आए हैं कोरोना के, वो 35,928 लोगों में कोरोना जो है वो मुस्बत पाया गया है। और बरतानिया में अब तक टोटल जो हैं वो 20,40,147 लोगों को कोरोना हो चुका है, जिसमें वो ठीक भी हो चुके हैं और जिनमें लोगों की वफ़ात भी हो चुकी है। तो ये इतनी ज़्यादा तादाद जो है वो बरतानिया में हो चुकी है। लेकिन इससे ज़्यादा तेज़ी से हॉलैंड में और चेक रिपब्लिक में फैल रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि बरतानिया में नया कोरोना आया तो ज़्यादा लोग मुतासर हो रहे हैं। इनसे ज़्यादा जो है वो हॉलैंड में और चेक रिपब्लिक में रोज़ाना की बुनियाद पर लोग जो हैं वो मुतासर हो रहे हैं। अब ये जो नया कोरोना वायरस है वो सिर्फ बरतानिया में नहीं, जो बरतानिया से लोग आते हैं मुख्तलिफ ममालिक में जाते हैं, तो वो अपने साथ ये वायरस लेकर गए हैं, क्योंकि बेल्जियम में भी ये वायरस ऑलरेडी हो चुका है लोगों को। तो बहुत से ऐसे मरीज़ भी हैं जिनको यही वायरस हुआ है जो बरतानिया में है। और इसके अलावा बहुत से ममालिक भी कह रहे हैं कि ये जो वायरस, नया वायरस है, ये लोग बरतानिया से लेकर आ रहे हैं, और यही वजह बनी है कि उन्होंने फौरी तौर पर बंद कर दिया, कि बजाय इसके कि लोग ज़्यादा मुतासर हों, इससे ज़्यादा बीमार हों। अब इसके बारे में कुछ रिपोर्टें थी कि ये 70% तक इफ़ेक्ट कर रहा है लोगों को, लेकिन फ़िलहाल ऐसा नहीं है कि इसने बहुत ज़्यादा जानें इस वायरस की वजह से ज़ाया हुई हैं, लेकिन फिर भी इसको ख़तरनाक करार दिया जा रहा है।
تو اب دیکھیں کہ جو ویکسین بنائی گئی ہے، اب یہ نہ ہو کہ اللہ نہ کرے کہ اتنی محنت کے بعد پتہ چلے کہ یہ نئے وائرس پر تو اثر انداز ہی نہیں ہو رہی ویکسین، تو اگر ایسا کچھ ہوا تو پھر بہت زیادہ مسئلہ بن سکتا ہے، کیونکہ یہاں کی حکومتیں پہلے سے ہی لوگوں کو متنبع کر رہی ہیں کہ یہ سردیوں کا موسم جو ہے انتہائی خطرناک ہے، بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ کرونا سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو یہ جو 3 مہینے سردیوں کے ہیں وہ ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس سے بچائے، وہ جتنا وہ ایس او پیز پر خیال رکھے گا، جتنا وہ گھر سے کم نکلیں گے غیر ضروری، تو وہ اپنے لیے ہی بہتر ہے ان کے لیے۔ اب بیلجیم میں بھی بہت زیادہ سختی ہو رہی ہے اس پر، عمل درآمد اگر کوئی نہیں کرتا تو اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جاتا ہے۔ آپ نے پہلے بھی بتایا کہ یہاں پر ایک پارٹی بھی ایک جگہ ہوئی تھی کمپنی کی طرف سے، جس کو سارا سامان انہوں نے ضبط کر لیا تھا پولیس نے، اور ان کو جرمانہ بھی کیا تھا۔ ابھی کل کی بات ہے کہ یہاں پر ولورڈ کے علاقے میں ایک شادی، افریقن لوگوں نے شادی کی اور وہاں پولیس کو چھاپا مارنا پڑا اور وہاں پر لے گئے۔ تو اب دیکھیں کہ ان لوگوں کو جرمانہ ہوگا جو جس کا حال وغیرہ تھا، جس نے اجازت دی تھی اس طرح کے پروگرام کرنے کی، اس کو بھی بہت بڑا یہ جرمانہ کریں گے۔ تو یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ گیدرنگ نہیں ہوگی، لیکن لوگ جو ہیں وہ سنتے نہیں ہیں، پھر وہ اس طرح کی گیدرنگ کرتے ہیں، پھر اچانک پھر پتہ چلتا ہے کہ وہ بیمار ہو گئے ہیں۔ تو لوگ خود ہی ایس او پیز کا خیال نہیں رکھ رہے، جو حکومت کہہ رہی ہے وہ مان نہیں رہے، تو اس سے تعداد بڑھتی جا رہی ہے، جس سے ملک میں تشویش بڑھتی جا رہی ہے۔ اب صرف ٹرینوں میں جو بغیر ماسک کے لوگ سفر کر رہے تھے، وہ 3,000 سے زیادہ لوگ پکڑے ہیں پولیس نے اور ان کو جرمانے کیے گئے ہیں۔ تو اب خود ہی دیکھ لیں کہ لوگ خود احتیاط نہیں کرتے تو اب گورنمنٹ کیا کرے۔ اب یہاں کے منسٹر نے ایک اہم بات کی ہے کہ اس نے کہا کہ اگر کرسمس پر لوگ احتیاط نہیں کریں گے تو اگر ایک دن منا لیں گے، لیکن اس کا رزلٹ کیا نکلے گا کہ جنوری میں یہ دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف جا سکتے ہیں، ان کی اس غیر ذمہ دارانہ حرکت کی وجہ سے۔ تو اب لوگوں کو چاہیے کہ ٹھیک ہے، وہ اگر کوئی پروگرام وغیرہ اس وجہ سے روک دیا جاتا ہے تو وہ احتیاط کریں، ضرور احتیاط کریں اور حکومت کی بات مانیں۔ اب جو حالات جا رہے ہیں، لگتا ہے کہ بیلجیم کے اور دوسرے ہمسائے ممالک جو ہیں وہ ایک دوسرے کے لوگوں کو اپنے ملک میں آنے سے بالکل منع کر دیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ بارڈر یہ لوگ بھی سیل کر دیں ایک دوسرے کے لیے۔ اب ہم ویکسین کی بات کرتے ہیں۔ فائزر ویکسین کی اجازت دے دی ہے یورپین یونین نے۔ اب اگر دیکھا جائے تو یہ ویکسین جو ہے ایک تاریخی سائنسی کارنامہ ہے، کیونکہ 1 سال کے اندر اندر ایک نئی بیماری کے خلاف ایک ویکسین بنتی ہے اور پھر اس کو اجازت دے دی جاتی ہے کہ لوگوں کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے جب بھی کبھی کوئی ویکسین بنی تو اس کو سالوں لگ جاتے تھے، لیکن یہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ 1 سال کے اندر ہی ان لوگوں نے نہ صرف اس وبا کو قابو کرنے کے لیے ویکسین بنائی، بلکہ اس کو اجازت بھی دے دی کہ آپ لوگوں تک اس کو پہنچائیں۔ تو یہ فائزر ویکسین کا ہم پہلے بھی بتا چکے تھے کہ بیلجیم کے علاقے میں بنی تھی۔ اس ویکسین کی تشخیص جو ہے وہ اکتوبر سے ہی شروع ہو گئی تھی، اور ہم نے آپ کو بتایا تھا اپنے پچھلے پروگرام میں بھی کہ برطانیہ یورپ کا پہلا ملک ہے جہاں پر اس کی پہلی کھیپ گئی اور وہاں کے لوگوں کو یہ ویکسین لگنا شروع ہو گئی تھی، لیکن یورپین یونین نے یہاں پر اجازت کیوں نہیں دی؟ کیونکہ اس کا وہ تحفظ جو ہے وہ یقینی بنانا چاہتی تھی۔ ہم بیلجیم کے بارے میں بتا چکے تھے کہ یہاں پر ویکسین جو ہے وہ 7 جنوری 2021 سے لگانی شروع کی جائے گی، لیکن اب بیلجیم کے لوگوں کے لیے خوشخبری کی بات یہ ہے، حکومت نے اعلان کیا ہے کہ یہاں پر 27 دسمبر سے ویکسین کے قطرے پلانے شروع کر دیے جائیں گے، جو کہ 27، 28 اور 29 تک پلائے جائیں گے، جو کہ تقریباً 5,000 لوگوں کو پلائے جائیں گے۔ فائزر کمپنی جو ہے وہ پوری یورپ میں وہ اپنی ٹرانسپورٹ کر سکتی ہے ویکسین کو، لیکن وہ اس بات کو یقینی بنانا چاہ رہی تھی کہ وہاں کے ممالک کے پاس اس کا انتظام ہے اس کو سٹوریج کرنے کا۔ تو بیلجیم نے یہ بات کنفرم کی ہے کہ اس نے اپنے انتظامات جو ہیں وہ مکمل کر لیے ہیں۔ بیلجیم کو اتوار کو ویکسین ملے گی، پھر یہ 27، 28 اور 29 کو تقریباً 5,000 لوگوں پر لگائیں گے اس سال۔ تو یہ ایک بڑی اچھی خبر ہے کہ چلیں کم از کم یہ سال ختم ہونے سے پہلے ہی بیلجیم میں 5,000 لوگ جو ہیں وہ ان کو ویکسین کے قطرے یہ والے پلائے جائیں گے۔ بیلجیم میں بھی گزشتہ کئی دنوں سے مریضوں کی تعداد جو ہے بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، بہت زیادہ لوگوں میں کرونا جو ہے وہ مثبت پایا جا رہا ہے۔ ابھی کل ہی 2170 لوگوں میں مثبت پایا گیا ہے، اور اب تک ٹوٹل ملا کر بیلجیم میں 6,25,930 لوگوں کو کرونا ہو چکا ہے، جس میں بہت سے لوگ جو ہیں وہ صحت یاب ہو کر گھروں کو چلے گئے تھے، کچھ وینٹیلیٹر پر ہیں، کچھ انتہائی نگہداشت کے وارڈ میں ہیں، اور کرونا سے جو اب تک اموات ہوئی ہیں وہ تقریباً 18,626 اموات ہو چکی ہیں۔
تو ناظرین آج کی یہ دو اہم خبریں تھیں جو ہم نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ ایک تو بیلجیم نے برطانیہ کے ساتھ جو اپنا بارڈر ہے ہم پھر بتا دیتے ہیں کہ 31 دسمبر تک بند کر دیا ہے، اور اگلے 2 دن تک بیلجیم کے جو شہری ہیں ان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ بیلجیم میں واپس آئیں، وہ 23 تاریخ سے واپس بیلجیم میں آ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہم نے یہ ویکسین کا بتایا ہے جو اگلے سال لگنی تھی، لیکن حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ 27 تاریخ سے یہ لوگوں کو پلانا شروع کر دی جائے گی، اور ظاہر ہے کہ وہ 5,000 خوش قسمت ہی ہوں گے جن کو اگلے ہفتے سے یہ ویکسین پلا دی جائے گی۔ تو اور باقی جو لوگ ہیں وہ اب اگلے سال کا انتظار کریں جو اتنا زیادہ دور نہیں ہے۔ تو اس سے پہلے یہ ہے کہ اپنے تمام جو حکومت کی طرف سے قوانین ہیں پوری طور پر ان پر عمل کریں، غیر ضروری آپ نہ جائیں، کہیں بھی نہ جائیں، کیونکہ یہ ایسا موسم ہے جس کی بار بار حکومت کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ آپ جتنا اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اتنا بچائیں، غیر ضروری نہ جائیں کہیں، نہ ہی لوگوں کو اپنے گھر میں بلائیں، نہ ہی پارٹیاں کریں، کیونکہ کریں گے اس کا ایک تو آپ کو خود نقصان ہوگا، بیمار ہوں گے، دوسرا ایک بہت بڑا آپ کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے اس پر۔ تو ناظرین اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے تاکہ ہم اگلے پروگرام میں آپ کے لیے مزید انفارمیشن اور مزید جو نئی اپڈیٹس ہیں وہ لے کر آئیں۔ تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔